السلام عليكم. امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہوں گے. اس وقت ہم موجود ہیں تخت بارم خان لیک. جو آپ لوگ دیکھ رہے ہیں یہ ہے تخت بارم خان لیک. یہاں تک پہنچنے کے لیے آپ کو سب سے پہلے پنگوارا آنا ہوگا. پنگوارا سے پھر شاہراہ خواجہ خیلہ, خواجہ خیلہ سے پھر شانگلہ, شانگلہ سے الپورے, الپورے سے پھر شاہپور, پھر کلندر, کلندر سے پھر لگے کے لیے پھر اس کے ساتھ روجو بانڈی تک آپ کی گاڑی آ سکتی ہے. پھر اس کے بعد سخت ترین 4 گھنٹے کا ٹرین ہے اور آپ یہ خوبصورت نظارے کہیے ان لوگوں کو یہ تختی بارم خان دے.